अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन, मैं हूं जमील अहमद जामी। आज हम आपके सामने एक ऐसी रूहानी दास्तान पेश कर रहे हैं जो ईमान, पाकीज़गी और अल्लाह की लामहदूद रहमत का जिंदा सबूत है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की, जिनकी अजमत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि कुरान पाक में इनके नाम से एक मुकम्मल सूरत मौजूद है, सूरह मरियम। इस सूरत में अल्लाह ताला ने उनकी तहारत, बुलंदी और कुर्बानी को पूरी इंसानियत के लिए नमूना करार दिया। दोस्तों, क्या आप जानना चाहते हैं कि यहूदियों ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और उनके फर्जंद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को क्यों सताया और अल्लाह ताला ने किस तरह उनकी हिफाजत फरमाई? दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के बेटा कैसे अता हुआ और उसमें हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम का क्या किरदार रहा। अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर कैसे उठाया और आप दुनिया में कब और कैसे वापस तशरीफ लाएंगे। तो दोस्तों, ये तमाम हैरत अंगेज हक़ाइक़ आपको आज की वीडियो में मालूम होंगे, लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप हर सवाल का जवाब मुकम्मल तौर पर जान सकें। प्यारे दोस्तों, रिवायत में मिलता है कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा हिना बिनते फाकूस बिन कबील निहायत मुंतखब और नेक खातून थी। वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थीं और अल्लाह ने उन्हें माल और दौलत समेत हर आसाइश से नवाजा था, लेकिन वो औलाद की नेमत से महरूम थी। उनके शौहर हज़रत इमरान बिन हाशिम एक आबिद, जाहिद और मुत्तकी शख्स थे जो हर वक्त अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते थे और बनी इसराइल में बड़े आलिम शुमार किए जाते थे। एक दिन गर्मियों की दोपहर बीबी हिना अपने घर के सहन में दरख्त के नीचे आराम फरमा थी कि उनकी नजर एक टहनी पर पड़ी जहाँ एक चिड़िया अपने मासूम बच्चे को दाना खिला रही थी। देखते ही देखते बच्चे से माँ की बेलौस मोहब्बत का मंजर हज़रत हिना के दिल में उतर गया और उनके दिल में माँ बनने की ख्वाहिश फिर से जाग उठी। आपने फौरन अल्लाह ताला के सामने हाथ उठाए और आजिज़ी के साथ दुआ की, ऐ परवरदिगार, मुझे औलाद अता फरमा और अगर ये औलाद अता फरमाए तो मैं उसे तेरी खिदमत के लिए वक्फ कर दूंगी। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और उन्हें हमल ठहर गया और जब अल्लाह की मशीयत से बच्ची पैदा हुई तो वो देखकर पहले परेशान हुई क्योंकि वो लड़की थी। बीबी हिना ने सोचा, ये तो लड़की है और मैंने मन्नत तो ये की थी कि औलाद को तेरी खिदमत के लिए वक्फ करूं, लेकिन ये लड़की किस तरह बैतुल मुक़द्दस की खिदमत करेगी। लेकिन अल्लाह ताला ने बीबी हिना की इस फिक्र और अफसोस को बदल दिया और उन्हें यकीन दिलाया कि हमने तेरी बेटी ही को कबूल किया है और वो दुनिया और आखिरत में अजीम मकाम पाएगी। हज़रत हिना ने खुशी और इत्मीनान के साथ उसे मरियम नाम दिया, जिसके मानी खिदमत करने वाली के हैं, क्योंकि वो बैतुल मुक़द्दस और अल्लाह की इबादत के लिए वक्फ की गई थीं। यह वो लम्हा था जब हज़रत हिना ने अल्लाह के फैसले पर ईमान लाते हुए अपनी बेटी को वक्फ कर दिया और ये फैसला बाद में हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की पाकीज़गी और इबादत और अज़मत का सबब बना और उनकी ज़िंदगी एक जिंदा मिसाल बनी कि अल्लाह की रज़ा और इनायत हासिल करने के लिए इंसान को किस तरह पाकीज़गी और नेक अमाल इख्तियार करने चाहिए। इब्न इसाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बीबी हिना अभी हामला ही थीं कि उनके शौहर हज़रत इमरान अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया। याद रखें कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम इमरान था और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद का भी। वीडियो में हम जिस इमरान की बात कर रहे हैं वो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद हैं। वालिद के इंतकाल के बाद बीबी हिना ने अपनी वसीयत के मुताबिक हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बैतुल मुक़द्दस पहुंचा दिया और ये वही मुक़द्दस जगह थी जहां हज़रत मरियम के वालिद इमाम और मस्जिद के निगरान थे, लेकिन अब वो दुनिया से रुखसत हो चुके थे। उस वक्त बैतुल मुक़द्दस के इंतजामात हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम के पास थे जो मस्जिद के उमूर संभालते थे। लेकिन चूंकि हज़रत मरियम सबसे बड़े इमाम की बेटी थी, हर इमाम की ख्वाहिश थी कि इस मुक़द्दस अमानत यानी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की परवरिश और निगहदाश्त का कफील बनाया जाए। मगर हकीकत ये थी कि इस मुक़द्दस अमानत की तरबियत और परवरिश के लिए हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम से ज़्यादा कोई अहल न था। प्यारे दोस्तों, बैतुल मुक़द्दस में हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की परवरिश का फैसला भी इंतहाई दिलचस्प तरीके से हुआ। ये बात याद रखें कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा बीबी हिना ने अपनी बेटी को सबसे बड़े इमाम के निगरानी में रखना चाहा, क्योंकि वो खुद सबसे बड़े इमाम की बेटी थी और उनकी हिफाजत और तरबियत बहुत अहम थी। लेकिन मसला ये था कि बैतुल मुक़द्दस के मौजूदा इमाम और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम भी उसी मकाम पर मौजूद थे। हज़रत मरियम की खाला ईशा के शौहर हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम भी उन्हीं में शामिल थे। सबसे पहले हर इमाम ने उस मुक़द्दस जिम्मेदारी के लिए अपना नाम पेश किया, मगर जब सब ने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया तो बाहिमी कशमकश और इख्तिलाफ के अंदेशे पैदा हुए। आखिरकार ये तय पाया गया कि कुरानदाजी के जरिए फैसला किया जाए। बनी इसराइल के मुताबिक 3 मरतबा कुरानदाजी की गई, लेकिन हर मरतबा हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम का नाम निकला। जब इमामों ने देखा कि इस मामले में ताइद गैबी हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम के साथ है
تو سب نے بخوشی اس فیصلے کے سامنے سر تسلیم خم کر لیا، اور یوں یہ مقدس اور سعید امانت یعنی حضرت مریم علیہ السلام کی پرورش اور تربیت کی ذمہ داری حضرت زکریا علیہ السلام کے سپرد کر دی گئی۔ پیارے دوستو، حضرت مریم علیہ السلام کو ایک منفرد اعزاز حاصل ہے۔ رب ذوالجلال نے انہیں جہان عالم کی بیویوں کے مقابلے میں منتخب کیا اور ولایت کے اعلیٰ ترین درجے پر فائز فرمایا۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم کی 19ویں سورت آپ کے نام سے منسوب ہے، جس میں نہ صرف حضرت مریم علیہ السلام کی ذات بلکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قصہ بھی تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ قرآن مجید کی تیسری سورت سورہ العمران حضرت مریم علیہ السلام کے والد ماجد کے نام پر ہے، جس میں حضرت مریم علیہ السلام کی پیدائش اور ان کی پاکیزگی کا واقعہ بیان کیا گیا ہے۔ مزید دلچسپ بات یہ کہ قرآن کریم میں لفظ مریم 4 سورتوں میں 11 بار ذکر ہوا ہے، جو ان کی عظمت اور اللہ کے نزدیک ان کے مقام کی واضح نشانی ہے۔ یہ سب ہمیں بتاتا ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام نہ صرف اپنے زمانے کی بلکہ ہر دور کی مومنات کے لیے ایک نمونہ کامل اور پاکیزگی کی علامت ہیں۔ پیارے دوستو، حضرت مریم علیہ السلام کا مقام سے بنی اسرائیل یا اپنے زمانے تک محدود نہیں رہا، بلکہ انبیاء کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ان کی عظمت کا اعلان کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت مریم علیہ السلام اپنے زمانے کی سب سے بہترین خاتون ہے، اور ایک روایت میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دنیا کی 4 خواتین میں سے ایک حضرت مریم علیہ السلام ہے۔ پیارے دوستو، حضرت مریم علیہ السلام کی پرورش کا یہ مرحلہ نہایت ہی دلچسپ اور معجزاتی ہے۔ حضرت زکریا علیہ السلام نے معصوم مریم علیہ السلام کو گود میں لیا اور ہیکل سے متصل اپنے گھر میں داخل ہوئے۔ وہاں انہوں نے بچی کو اپنی اہلیہ عیشا کی گود میں دے دیا۔ خالہ نے نہایت ناز و نعام کے ساتھ حضرت مریم علیہ السلام کی پرورش کی۔ بعض روایت میں یہ بھی ذکر ہے کہ خادمہ کے ذریعے انہیں دودھ پلایا گیا، اور بعض میں تو یہ آیا ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام کو دودھ پینے کی حاجت ہی نہ ہوئی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں خاص رزق سے نوازا تھا۔ جب حضرت مریم علیہ السلام کچھ سمجھدار ہوئی تو حضرت زکریا علیہ السلام نے بحکم خداوندی انہیں مسجد سے متصل ایک عمدہ مکان میں رکھا۔ حضرت زکریا علیہ السلام جب کبھی باہر جاتے تو دروازے کو قفل لگا کر جاتے اور واپس آ کر کھولتے، لیکن ہر بار حضرت مریم علیہ السلام کے پاس جانے پر وہ حیران رہ جاتے کہ وہاں پر کھانے پینے کی عمدہ چیزیں اور موسم کے تازہ پھل موجود ہوتے۔ وہ حیرت سے پوچھتے، اے مریم، یہ سب تمہارے پاس کہاں سے آتا ہے؟ تو حضرت مریم علیہ السلام جواب دیتی، میرا اللہ میرے لیے بھیجتا ہے، بے شک وہ جسے چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے۔ یہی معجزہ سورہ آل عمران کی آیت 37 میں بھی بیان ہوا ہے، اور اسی موقع پر حضرت زکریا علیہ السلام نے اپنے لیے بھی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ انہیں اولاد عطا فرمائے۔ اگرچہ حضرت زکریا علیہ السلام اور ان کے اہلیہ ضعیف العمر تھے، لیکن اللہ پر کامل یقین رکھتے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں یحییٰ علیہ السلام کی صورت میں بیٹا عطا کیا اور نبوت سے سرفراز فرمایا۔ پیارے دوستو، حضرت مریم علیہ السلام کی زندگی میں ایک نہایت اہم اور معجزاتی مرحلہ آتا ہے جب اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک پاک اور مبارک بیٹے کی بشارت دی۔ ایک روز بی بی مریم علیہ السلام گھر کے اندر مشرقی جانب ایک گوشے میں تشریف لے گئیں۔ یہ جانا کسی خاص غرض کے لیے تھا۔ بعض روایت کے مطابق وہ غسل کے لیے گئیں، اور بعض نے کہا کہ وہ حسب عادت عبادت الہی میں مشغول ہونے کے لیے اس گوشے کو اختیار کرتی تھیں۔ علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے یہی دوسرے احتمال کو زیادہ اور صحیح موضوع قرار دیا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نصارہ نے اپنا قبلہ مشرق کی طرف بنایا اور اس جانب تعظیم کرتے ہیں، اسی لیے حضرت مریم علیہ السلام بھی اس جانب تشریف لے گئیں۔ اسی دوران اللہ کے حکم سے حضرت جبریل علیہ السلام نوجوان خوبصورت مرد کی شکل میں ان کے پاس حاضر ہوئے۔ حضرت مریم علیہ السلام کو اچانک ایک مرد کو سامنے دیکھ کر فطری طور پر خوف ہوا، لیکن فرشتے کے چہرے پر طہارت اور تقویٰ کے انوار دیکھ کر انہوں نے کہا، میں تیری طرف سے رحمان کی پناہ میں آتی ہوں۔ اگر تیرے دل میں خدا کا ذرا سا بھی ڈر ہوگا تو میرے پاس سے چلا جا اور مجھے کوئی غرض نہ کر۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے جواب دیا، اے مریم علیہ السلام، گھبراؤ مت، میری نسبت تمہارے دل میں کوئی خیال آیا ہے تو نکال دو۔ میں تمہارے رب کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں تاکہ تمہیں ایک پاک اور مبارک بیٹے کی بشارت دوں۔ لیکن حضرت مریم علیہ السلام کو تعجب ہوا کہ جس عورت کا شوہر نہیں، اسے پاکیزہ اولاد کیسے مل سکتی ہے؟ جبریل علیہ السلام نے پھونک مار دی اور چلے گئے، اور کچھ ہی روز بعد حضرت مریم علیہ السلام کو بچی کی پیدائش کے آثار محسوس ہونے لگے۔ جیسے جیسے پیدائش قریب آتی گئی، ان کی پریشانی بڑھتی گئی۔ خوف اور خلوت کے سبب بیت المقدس سے تقریباً 8 میل دور جنگل کی جانب پہاڑی کوہ سے رات کی طرف گئیں، شاید وہی مقام جسے بعد میں بیت اللحم کہا گیا۔ درد زہ کے وقت قریبی واقع کھجور کے درخت کی جڑ کا سہارا لیا،
यहाँ शदीद दर्द, तकलीफ, तन्हाई, बेकसी और सामान की कमी की वजह से सबसे बढ़कर ये फिक्र उनके दिल में थी कि एक पाक बाज अकीका को आइंदा बदनामी का सामना करना पड़ेगा। इस गमो इज़्तिराब में ज़बान से निकला, ऐ काश मैं इस वक्त के आने से पहले ही मर चुकी होती कि दुनिया में मेरा नाम व निशान ना रहता और किसी को भूले से भी याद ना आता। उसी वक्त फरिश्ते की आवाज़ सुनाई दी, गमगीन और परेशान मत हो, खुदा की कुदरत से हर किस्म का ज़ाहिरी और बातिनी इत्मीनान हासिल करो। नीचे देखो, अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए चश्मा और नहर जारी की है, और खजूर को हिलाओ, पकी और ताज़ा खजूरें गिरेंगी, ये तुम्हारे खाने के लिए हैं। और बेटे को देखकर आंखें ठंडी करो, आगे का गम ना करो, अल्लाह ताला सब मुश्किलात दूर करने वाला है। अगर कोई सवाल करे तो इशारे से कह दो कि मैं रोज़े से हूँ, मज़ीद गुफ्तगू नहीं कर सकती। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने इस पैगाम से एतमाद और इत्मीनान हासिल किया कि मेरा रब मुझे बदनामी और रुसवाई से बचा लेगा, और यही वक्त एक अजीम मौजज़े की इब्तिदा थी। प्यारे दोस्तों, अब हम पहुँच गए हैं एक निहायत हैरत अंगेज़ और मौजज़ाती वाक़े तक, जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि विलादत के 40 रोज़ बाद हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की तहारत मुकम्मल हुई तो उन्होंने अपने नौमौलूद बेटे को उठाया और अपनी कौम के लोगों के सामने पेश किया। लोग नौमौलूद बच्चे को देखकर ताज्जुब में आ गए और बदगुमान होकर बोले, ऐ मरियम, ये तूने बहुत बुरा काम किया। ऐ हारून की बहन, ना तो तेरा बाप बदकार आदमी था और ना ही तेरी माँ बदकार थी। लेकिन हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने बच्चे की तरफ इशारा किया। लोग हैरत से बोले, हम इस गोद के बच्चे से क्यों बात करें। रिवायत में आता है कि जब खानदान के लोग हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को मलामत करने लगे तो बच्चा दूध पी रहा था। वो दूध छोड़कर वालदा की जानिब देखने के बाद खानदान के लोगों की तरफ मुतवज्जे हुआ और अंगुश्त शहादत से इशारा करते हुए फरमाया, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, उसने मुझे किताब दी है और नबी बनाया है। जहाँ हूँ मुझे साहिब बरकत बनाया है। जब तक जिंदा हूँ मुझे नमाज और ज़कात का पाबंद बनाया है और मुझे अपनी वालिदा के साथ नेक सलूक करने वाला बनाया है। मुझे सरकश और बदबख्त नहीं बनाया, और जिस दिन पैदा हुआ, जिस दिन मरूंगा और जिस दिन जिंदा करके उठाया जाऊंगा, मुझ पर अल्लाह की सलामती है। लोगों ने जब नौमौलूद बच्चे के मुंह से ये अल्फाज सुने तो हैरत ज़दा रह गए। यकीन हो गया कि बीबी मरियम अलैहिस्सलाम पाक दामन है और ये बच्चा अल्लाह का बरगजीदा बंदा है। इस वाक़े के बाद ख़ानदान के और बनी इसराइल के समझदार लोग हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बेहद इज्जत करने लगे और उन्हें खैर व बरकत का बाइस मानने लगे। नाज़रीन, सरज़मीन मशरिक़ के सितारा शनासों को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत की खबर पहुंची तो वो बैतुल मुक़द्दस तशरीफ़ लाए और आपके लिए तहाइफ लेकर आए। उन्हीं दिनों ये खबर यहूदियों के बादशाह तक पहुंची। बादशाह को डर था कि कहीं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत से उसकी सल्तनत में खलल वाक़ ना हो जाए, इसलिए उसने फैसला किया कि आपको कत्ल कर दिया जाए। लेकिन हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने जैसे ही ख़तरा महसूस किया, फ़ौरन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को लेकर मिस्र की तरफ हिजरत कर ली और वहाँ आपकी परवरिश की। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 30 साल की उम्र तक वहाँ रहे और अल्लाह ने उन पर इंजील नाजिल फरमाई। बाद में आप बैतुल मुक़द्दस तशरीफ़ लाए और यहूदियों को दीन हक की तरफ बुलाया। 3 साल तक आप वाज़ और नसीहत फरमाते और इंजील के अहकाम बयान करते, क्योंकि आप एक उलुल अज़्म पैगम्बर थे। अल्लाह ताला ने आप पर बड़े बड़े मौज़ात ज़ाहिर किए, जिनमें शामिल है मुर्दों को जिंदा करना, नाबीना को बीना करना, कोढ़ियों को शिफा देना। नाज़रीन, मौजज़ात को देखकर कुछ यहूदी ईमान ले आए, लेकिन अक्सर आपके दुश्मन बन गए और आपको कत्ल करने की साजिशें करने लगे। जो लोग ईमान लाए उनमें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने 12 हवारियों का इंतखाब किया। ये 12 अशखास हर वक्त आपके साथ रहते और इंजील की तालीम हासिल करते और आप उन्हें तबलीग के फ़राइज़ सिखाते। दूसरी जानिब यहूद के दुनिया परस्त उलमा ने सोचा, अगर ये आसमानी पैगंबर हक के सितारे के आगे आए हैं तो इनकी झूठ मात पड़ जाएगी, इनकी बालादस्ती खत्म हो जाएगी और सदका नजर के माल भी नहीं मिलेंगे। लिहाजा उन्होंने फैसला किया इस पैगंबर को हटाया जाए और वो अपनी दुनियावी राहतें बहाल रखें। यहूदियों ने ऐलानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तकजीब शुरू की और आपके मौजज़ात को जादू और शोबदाबाजी करार दिया। लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपने मुखालिफिन के सामने एक आहनी दीवार की तरह जमे रहे और दीन हक नशर करने में मशगूल रहे। आप हर इज्तिमा और लोगों की महफिल में तशरीफ लाते, इंजील के अहकाम बयान करते और ज़ाहिरीन के मवाक़े से पूरा फ़ायदा उठाते। नतीजतन बहुत से अफराद आपके यारो अंसार की सफ़ में शामिल हो गए। अगरचे ये सूरत हाल देखकर यहूदियों के दिलों में दुश्मनी और बढ़ गई, लेकिन वो खुदा ताला की रज़ा और तायद के मुकाबले में कुछ न कर सके। नाज़रीन, दुश्मनों ने खुदा के नूर को बुझाने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन खुदा का नूर पूरी आबोताब के साथ चमकता है,
چاہے کافروں کو یہ ناگوار ہی کیوں نہ گزرے۔ انبیاء کرام کا طریقہ یہی رہا ہے کہ وہ مشکلات پر صبر کرتے اور مخالفین کے انکار اور ایذا رسانی کے باوجود اپنے فریضے سے دستبردار نہیں ہوتے۔ وہ نہ صرف اپنے جان و مال کی پرواہ کیے بغیر دین کا کام جاری رکھتے بلکہ ہر قدم پر استقامت اور صبر کی اعلیٰ مثال قائم کرتے ہیں۔ اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اپنے حواریوں سمیت رسالت کی انجام دہی اور انجیل کی تبلیغ میں ہر طرح کی تکلیف اٹھاتے رہے۔ وہ شہروں اور قصبوں میں جاتے، وہاں چند دن دین کی تبلیغ کرتے، لوگوں کو خالص توحید اور شریعت کے احکام سکھاتے، پھر کسی اور علاقے کی طرف روانہ ہو جاتے۔ یوں آپ لوگوں کو خدا واحد پر ایمان لانے، قیامت، جنت اور دوزخ پر اعتقاد کی دعوت دینے اور ان کے دلوں میں انسانی اخلاق اور تقوی کو راسخ کرتے۔ آپ اپنے وعظ و نصیحت کے ذریعے معاشرے سے گناہوں اور بدمعاشی کے میل کو دور کرتے، اخلاقیات کو مضبوط کرتے اور لوگوں کو نیکی کی طرف راغب کرتے۔ ہر جگہ آپ کی تعلیمات میں واضح تھا کہ انسان کی بقا اور دنیا اور آخرت کی کامیابی صرف اللہ کی عبادت اور تقوی پر ہے۔ اگرچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہودیوں کو حق کی دعوت دینے میں کوئی کسر باقی نہ چھوڑی، انہیں راہ راست اختیار کرنے اور بری عادات چھوڑنے کی ہدایت میں انتہائی محنت اور مشقت سے کام کیا، لیکن بعض لوگوں کی ضد و دشمنی کے باعث آپ کی دن رات کی کوششوں کا اثر نہ ہوا۔ یہودی علماء اور دنیا پرست سردار جو اپنی سرداری اور اقتدار کی فکر میں مبتلا تھے، چاہتے تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت ان کے اقتدار اور ریاست کے لیے خطرہ نہ بنے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تبلیغ ان کی قیادت، مقام اور اختیار پر سوال کھڑا کر رہی تھی۔ وہ محسوس کر رہے تھے کہ اگر لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات اور معجزات پر ایمان لے آئے تو ان کا متکبرانہ اور دنیاوی تسلط ختم ہو جائے گا۔ اس لیے انہوں نے اپنی ضد اور سرکشی برقرار رکھی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت کو چیلنج کیا اور ان کے خلاف سازش کرنے لگے۔ یہودی سردار چاہتے تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اثر و رسوخ کو ختم کیا جائے تاکہ ان کی دنیاوی خواہش اور لالچ برقرار رہے اور لوگ ان کے تسلط میں رہیں۔ چنانچہ یہودی خدا کے پیغمبر اور پاکیزگی کے پیکر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مخالفت سے باز نہ آئے۔ وہ یہاں تک گئے کہ ان پر سورش پھیلانے اور ملک کے امن و امان کو خراب کرنے کا الزام لگایا اور انہیں فتنہ و فساد کا سبب قرار دیا۔ ناظرین، یہودی سمجھتے تھے کہ وہ اپنی سازشوں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ہرا لیں گے، لیکن یہ ان کی بھول تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے اللہ پر بھروسہ رکھتے تھے اور اطمینان تھا کہ خداوند انہیں دشمنوں کے مکر و فریب سے محفوظ رکھے گا، جیسا کہ خدا نے ان سے وعدہ کر رکھا تھا۔ یہودی نے ایک اور طریقے سے دین حق کا راستہ روکا۔ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت کو جادو ٹونے کا نام دیا اور کہا کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین سے پھر گئے ہیں اور شریعت کو چھوڑ دیا ہے۔ پھر انہوں نے مشورہ کیا اور بالآخر اس جلیل القدر پیغمبر کو قتل کرنے کا فیصلہ کیا۔ اپنا یہ مقصد حاصل کرنے کے لیے انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تلاش شروع کر دی، مگر جس شخص کے ٹھکانے کا علم نہ ہو اس تک پہنچنا مشکل ہوتا ہے۔ انہوں نے کئی جاسوس ادھر ادھر بھیجے اور انہیں اسی دوران شمون صفا نامی ایک حواری ملا، لیکن اس سے کوئی معلومات حاصل نہ ہو سکی۔ پھر انہیں ایک اور حواری یہودی نظر آیا جو دنیا پرست و دھوکے باز تھا۔ جب یہودیوں نے اس سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں پوچھا تو اس نے اپنے استاد اور محسن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ٹھکانہ دشمنوں کو بتا دیا۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے پروردگار کے ساتھ راز و نیاز میں مشغول تھے اور یہودیوں نے گرفتار کر کے صلیب پر لٹکانے کے لیے لے گئے تھے۔ ناظرین، وہ یہودی یہ سمجھ رہے تھے کہ انہوں نے اپنا مقصد حاصل کر لیا اور ان کی پریشانیاں ختم ہو گئیں، لیکن یہ ان کی بھول تھی۔ خدا کی قدرت انسان کی تدبیر سے کہیں بڑھ کر ہے، کیونکہ جب وہ کسی کام کا ارادہ کرتا ہے تو اسی کے ساتھ وہ کام انجام پاتا ہے اور اس میں کوئی رکاوٹ پیش نہیں آتی۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو خدا کی ایک بہت بڑی نشانی تھے اور ان کی ولادت غیر معمولی طور پر ہوئی تھی، لہٰذا یہ لازم تھا کہ ان کی زندگی عام لوگوں سے مختلف ہوتی۔ اس خطرناک موقع پر جب دشمنوں نے انہیں گھیر رکھا تھا اور ان کا خون بہانے کے در پہ تھے، رب العالمین کا دست قدرت ان کو رہائی دلانے کے لیے آگے بڑھا اور انہیں صلیب چڑھنے سے پہلے ہی آسمان کی طرف اٹھا لیا جہاں وہ زندہ و سلامت موجود ہیں۔ ناظرین، حضرت امام مہدی علیہ السلام دنیا کو عدل و انصاف سے بھرنے کے لیے ظہور فرمائیں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی آسمان سے اتریں گے اور ان کی اقتداء میں نماز ادا کریں گے۔ جس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھایا گیا اس وقت ان کی عمر 45 سال تھی۔ اس واقعے کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ ایک انتقام لینے والا ہاتھ ہے، اس لیے ضروری ہے کہ جلد یا بدیر مجرموں کو ان کے کیے کی سزا ملے گی۔ چنانچہ جس طرح غدار دشمن یہودا نے چند ٹکوں کی خاطر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گرفتار کروایا تھا، اس کی شکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملتی تھی، اس لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جگہ اسے صلیب پر لٹکا دیا گیا۔ گویا جو کنواں اس نے خدا کے پیغمبر علیہ السلام کے لیے کھودا تھا اس میں خود ہی جا گرا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی ظاہری زندگی کے آخری ایام میں جب شمون کو اپنا وسیع اور جانشین بنایا تھا، حضرت یحییٰ علیہ السلام نے
آپ علیہ السلام کی تصدیق کی اور آپ علیہ السلام کی شریعت کے مبلغ بنے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت تک جاری رہی۔ آج بھی دنیا میں حضرت مسیح علیہ السلام کی شریعت کے پیروکاروں کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ آپ کے پیروکاروں کو مسیحی یا عیسائی کہا جاتا ہے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد آخری نبی کی شریعت پر ایمان لانا ضروری ہے، کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت منسوخ ہو چکی ہے۔ یہاں یہ بات بھی واضح کر دوں کہ اللہ رب العزت قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ ہمیں چاہیے کہ ہم مکمل طور پر اسلام کی پیروی کریں اور جس چیز سے اسلام نے روکا ہے اس سے مکمل طور پر اجتناب کریں۔ پیارے دوستو، آج ہم نے حضرت مریم علیہ السلام کی زندگی کے انوکھے پہلوؤں کو جانا اور ان کے پاکیزہ کردار، اللہ کی خاص رحمت اور ایمان و قربانی کی مثال کو دیکھا۔ ساتھ ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت، معجزات اور اللہ کی حفاظت کو بھی قریب سے محسوس کیا۔ یہ ویڈیو ہمیں صرف تاریخ کی معلومات نہیں دیتی بلکہ ایک بہت بڑا سبق سکھاتی ہے۔ اللہ کی رضا، ایمان اور صبر کے ساتھ زندگی گزارنا ہر مشکل امتحان میں روشنی اور سکون کا ذریعہ بن سکتا ہے، چاہے حالات کتنے ہی سخت کیوں نہ ہوں۔ اللہ کی حفاظت اور عنایت ہر مومن کے ساتھ ہے اور نیکی اور پاکیزگی کی راہ پر چلنے والا ہمیشہ عزت و برکت کا حقدار ہے۔ یاد رکھیں، حضرت مریم علیہ السلام کی طہارت اور ایمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت اور معجزات ہمیں یہ سبق دیتے ہیں کہ اللہ پر یقین اور اس کی راہ میں مستقل مزاجی انسان کو دنیا اور آخرت میں کامیابی دلا سکتی ہے۔ تو دوستو، اپنے دلوں میں ایمان، صبر اور نیکی کو ہمیشہ زندہ رکھیں۔ حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح اپنی زندگی میں اللہ کی رضا کو اولین ترجیح دیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں کامل اسلام کو اختیار کرنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔